بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اب آپ جس کو چاہیں اپنی محبت میں تڑپائیں اپنی محبت میں پاگل بنائیں اپنا دیوانہ بنائیں لیکن یہ ایک لفظ آپ نے پڑھنا ہے وہ لفظ کون سا ہے کب اور کس طریقے سے پڑھنے ہیں اور پرہیز کیا کیا ہیں اس کی مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے جو شخص کسی سے محبت کرتا ہے یا اپنی محبت میں کسی کو گرفتار کرنا چاہتا ہے کسی کو اپنی محبت کا اپنا دیوانہ گرویدہ بنانا چاہتا ہے تو وہ آج میں ایک ایسا پاورفل عمل بتانے جا رہا ہوں ایک پاورفل وظیفہ بتانے جا رہا ہوں صرف چند منٹوں کے اندر اندر وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا آپ پر فدا ہونے کو تیار ہو جائے گا یہاں تک کہ پھر جان چھڑانی مشکل ہو جائے گی اس عمل کو اس وظیفے کو آپ نے بڑا سوچ سمجھ کر کرنا ہے اور ایک بات یہاں پر کلیئر کرتا چلوں اس کا غلط استعمال کرنے والا خود ذمہ دار ہوگا ہم اس کا ذمہ دار نہیں ہوں گے آپ نے کرنا کیا ہے کہ باوضو ہو کر جس سے آپ محبت کرنا چاہتے ہیں جس سے آپ پیار کرنا چاہتے ہیں سچی محبت کی بات کر رہا ہوں سچے پیار کی بات کر رہا ہوں اگر کوئی شخص اس کا غلط استعمال کرے گا وہ دنیا و آخرت میں خود ذمہ دار ہوگا آپ نے کیا کرنا ہے کہ باوضو ہو کر اپنے دوست کا جس سے آپ محبت کرنا چاہتے ہیں اس کا تصور کر کے تنہائی میں باوضو ہو کر اول آخر درود پاک پڑھیں اور یا ودودو کا ورد کریں یا ودودو کا ورد کریں یا ودودو کا ورد کریں یا ودودو بکثرت پڑھیں انشاءاللہ عزوجل چند ہی دنوں کے اندر اندر آپ کی محبت اس کے دل میں گھر کر جائے گی اور پھر وہ آپ کو تلاش کرے گا ملاقات کے لیے وہ آپ کو ملنے کے لیے تڑپے اور ترسے گا اگر آپ کسی سے محبت کرنا چاہتے ہیں اگر کسی کو اپنا دیوانہ بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس عمل کو ضرور کیجئے گا لیکن میں پھر گزارش کرتا چلوں اگر اس کا کوئی بھی استعمال کرے چاہے لڑکا یا لڑکی تو وہ خود ذمہ دار ہوں گے اللہ تعالیٰ دنیاوی اور بری محبت سے مجھے اور آپ کو ہم سب کو محفوظ فرمائے فی امان اللہ